बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम नाजरीन, औरत के सर इल्ज़ाम धरने की बजाय इससे मुतल्लिक माशरती रवैये को बदलने की अशद जरूरत है, क्योंकि अगर खुद से होने वाली नाइंसाफियों का बदला लेने की कोशिश में अगर औरत भी जालिम और बेहिस हो गई तो फिर इस इंसानी माशरे में कुछ भी इंसानी न रहेगा। मोहतरम नाजरीन, औरत मर्द से कहीं ज्यादा जज्बाती और जल्दबाज है। वो हकीकत से ज्यादा ख्वाबों में जीना पसंद करती है। ख्वाहिशात को पालना और बढ़ावा देना इसकी शख्सियत के बुनियादी खसाइस हैं। मरओबियत का वसफ इसमें इस कदर बख्तात से है कि इसे शीशे में उतारना और वरगलाना कदरे आसान है। औरत मर्द से कहीं ज्यादा मादियत परस्त है। जिंदगी के नित नए रंग, दिलकश पराहन, हुस्न की जलवागिरियों के लबादे और दिल लबाने के अंदाज अपनाना इसकी कमजोरी है। वो अपनी फितरत में किस कदर भी पेचीदा और मतनूआ शख्सियत की हामिल क्यों ना हो, इसके परखने की हिस्स खासी कमजोर और नाकिस है। इसीलिए इसके एतबार की दजियां उड़ाकर फिर से इसका एतबार हासिल करना बहुत आसान है। औरत की कज फहमी के किस्से भी ज़बाने ज़द आम है। ये और ऐसी कई बातें औरत से मंसूब हैं, लेकिन इन सब के अलावा वो कुछ जुदा खसाइस की हामिल भी है। अपनी रूहानी तरकीब में मर्द से कदरे ज्यादा फलसफी और तख्लीकी और अमली है। ये और बात है कि इसकी फलसफी और तख्लीकी रूह को हालात अपने कदमों तले रोन देता है। ख्वाहिशात को पालना और संभालना तो वो जानती ही है, लेकिन इन्हें कुर्बान करने का ज़र्फ भी इसमें बहुत आला दर्जे का है। इसकी दिलचस्पियां और ख्वाहिशें मतनुआ जरूर हैं, लेकिन अपनी नौयत में ऐसी खतरनाक नहीं कि दुनिया को तहस नहस करने का सबब बन जाएं। प्यारे दोस्तों, चाहे जाने की ख्वाहिश इसकी फितरत में कुछ इस कदर गुंदी हुई है कि वो हमेशा रुमानियत के जज्बात की तलाश में रहती है। अपनी इस जायज ख्वाहिश को मोहब्बत का खूबसूरत पराहन उड़ाना चाहती है, लेकिन इसे मोहब्बत करने पर भी मतूब ठहराया दिया जाता है। वो मर्द की तरह सियासत, मजहब, कौमियत, फिरके, कबीले, रवायात या इनाह के नाम पर खून की नदियां बहाना नहीं जानती। वो मोहब्बत, आजाद ख्याली या हक गोई को तोहमत बनाकर इंसान और इंसानियत की दजियां उड़ाने में दिलचस्पी नहीं रखती। वो जायदाद की लालच में कत्लो गारत गिरी पर भी यकीन नहीं रखती। यही इसकी मजमूई फितरत है। इससे मंसूब रूनुमा होने वाले चंद एक गैर फितरी वाकयात का इल्जाम मजमूई तौर पर इसकी सरशत को नहीं दिया जा सकता। मर्द की नजर अगर आसमान की बुलंदियों पर रहती है तो औरत की धरती के जड़ों में मट्टी भी तो तख्लीक करती है। एक बीज को सींच कर इसे बड़ा पूरा पेड़ बनाती है। गोया औरत और धरती दोनों का काम हयात के तसलसल को बरकरार रखना है। जिंदगी इस वक्त मादूम होने लगेगी जब ये दोनों बांझ हो जाएंगी। कहते हैं कि फितरन औरत अपनी असाबी ताकत में मर्द से कई गुना नखीफो नातवा है, लेकिन इसके इन्हीं नातवा असाब पर दुनिया ने कई करनों से बेहसाब तहमतों और बहतानों का बोझ लाद रखा है। वो सदियों से चुपचाप उस बोझ को सहती चली आ रही है। वो जन्म जन्म से मर्द की कई कोताहबीनियों और सियाहकारियों की अपनी इज्जत की कटी फटी चादर से पर्दापोशी करती चली आई है। वो अपने एहसास की कोख में मर्द के सारे ख्वाबों और तमन्नाओं की बारी बरकम बैजे उठाई फिरती है, लेकिन कभी लड़खड़ाती नहीं। इसकी जमालाती हुस्न और तख्लीकाती मिजाज ने ही मर्द को एक तहजीब याफ्ता जिंदगी और समाज अता किया, वरना मर्द तो बस एक वहशत और बरियत पर मबनी माशरा ही तख्लीक करने के काबिल था। मर्द तो अपनी ताकतों बहादुरी के जम में दुनिया को जंगी फसाद के अलमिये में मुबतला करता रहा। दुनिया को हाइड्रोजन बम और एटम बम के नुस्खे फराहम करके हिरोशिमा और नागासाकी जैसी कयामतें बर्पा करता रहा, लेकिन औरत इसकी डाई क़यामतों से बिखरे लाशें समेटती रही और इन लाशों पर दुख भरे बैन डालती रही। औरत को कभी भी अपनी कुर्बानियों और मेहनतों का बदला नहीं चाहिए था। वो तो शायद मर्द की किसी तौर पर बराबरी की भी ख्वाहिशमंद नहीं रही। हाँ, वो अजल से अपने वजूद पर लगाई गई तोहमतों के दाग धोना चाहती थी। वो तो अपने होने का एहसास दिलाना चाहती थी। वो अपने लिए इंसान होने का हक मांगती थी, लेकिन मर्द इसे एक इंसान तस्लीम करने से भी हिचकिचाता रहा।
اس کے ہر احساس کو شکوک و شہبات کی بھٹی میں جھونکتا رہا۔ وہ اس کی ترقی کے ہر امکان کو نیست و نابود کرتا رہا۔ اس کا دل ایسی کسی بھی عورت کا تصور کرتے ہوئے دہل جاتا تھا جو اس سے بلند مقام کی حامل ہو سکتی تھی۔ اس لیے مذہبی پیشوا اسے ناپاک قرار دے کر دھتکارتے رہے۔ چینی ثقافت میں اسے روح سے خالی ایک جسم سمجھا جاتا رہا، یہاں تک کہ قدیم تہذیبوں میں عورت کے قتل کی کوئی سزا بنا تجویز کی جاتی تھی۔ مرد اپنے زور اور جبر سے اس کی تمام تر توانائی کو تلخ بناتا رہا۔ اسے تعلیم سے بھی محروم رکھا جاتا کیونکہ ڈر تھا کہ اگر اسے تعلیم دی گئی تو یہ باغی ہو جائے گی، اپنا حق مانگنے لگے گی، وہ مرد کی طاقت سے ٹکرا جائے گی، اپنے وجود کا احترام اور مقام مانگے گی۔ اسی لیے اس کی نفسیاتی جذباتی صحت کو تباہ و برباد کر اسے ڈر اور خوف میں مبتلا کیا جاتا رہا۔ اس پر دھرم کی آڑ میں قدغنیں لگائی گئیں۔ اسے جہنم کے ڈر اور خوف میں مبتلا کر کے مرد کی داسی بننے رہنے پر مجبور کیا جاتا رہا۔ آخر کب تک اس کے احساسات، خیالات اور جذبات کو دبایا جا سکتا تھا؟ کب تک اسے ناقص العقل قرار دے کر دھتکارا جا سکتا تھا؟ اسے کبھی نہ کبھی تو بغاوت کرنا ہی تھی۔ ایک باغی مناسب حالات اور مناسب وقت کا انتظار نہیں کرتا، بلکہ وہ ٹکرا جاتا ہے معاشرے سے، اس کے فرسودہ نظام سے اور اس نظام کے غاصبوں اور لٹیروں سے۔ لیکن عورت نے ایسی کسی بغاوت کا حصہ بننے سے گریز کیا۔ اس نے انتظار کیا اچھے وقت کا، اس سمے کا جب اس کے وجود اور شعور سمیت تسلیم کیا جائے گا۔ لیکن اب وہ اپنی محبت، جذبوں کی تسلیم، صداقت، خلوص اور قربانی کے بے قدرے کا بدلہ لینے لگی ہے۔ وہ انتقام لینا چاہتی ہے اس تذلیل اور حقارت کا جو اس کے وجود کو دی جاتی رہی۔ وہ قدرے مشتعل اور بے خوف ہو رہی ہے، وہ بے سکون بھی ہے اور بے پرواہ بھی، سب سے بڑھ کر یہ کہ وہ بے وفا ہونے لگی ہے۔ یہ خصائص گو کہ اس کی فطرت سے میل نہیں کھاتے، لیکن لگتا یوں ہے کہ وہ اپنی جنگ لڑتے لڑتے اب تھک چکی ہے اور اب ہتھیار ڈال رہی ہے۔ ہتھیار ڈالنا جو اس ذلت سے بھی بڑی ذلت ہے جو وہ صدیوں سے سہتی ہوئی آئی ہے۔ جب اپنے وجود کو ثابت کرنے کی سب طویلیں، سب دلیلیں بیکار جانے لگی تو انسان داڑ کر یا چنگاڑ کر خود کو ثابت کرنے لگتا ہے۔ کچھ یہی عورت کے ساتھ بھی ہو رہا ہے۔ آج کی بے وفائیوں اور بے روا رویوں کی ہلکی سی جھلک دکھلاتے اس کے نئے ابھرتے کردار کو مرد سہار نہیں پایا۔ وہ اس کے بدلتے رویے کا ڈنڈورا پیٹ رہا ہے، اس سے لعنت ملامت کر رہا ہے، جبکہ یہی مرد اسے رنڈی بازاری عورت اور طوائف کا نام دیتے ہوئے بھی پہلے کبھی ہچکچایا نہ تھا۔ مرد نے کبھی بھی اس وقت اس کی دلجوئی نہ کی تھی جب اسے جنگوں کے بعد لوٹ کسوٹ کا مال بنایا جاتا رہا۔ اس کے لیے آواز اٹھانے والا اس وقت بھی کوئی نہیں ہوتا جب دنیا میں اوسطاً ہر روز 137 عورتیں اپنے شریک حیات یا دیگر خاندانوں والوں کے ہاتھوں قتل ہو جاتی ہیں۔ دنیا میں پڑھے لکھے ترقی یافتہ معاشرے بھی اس وقت اس کے لیے کھڑے نہیں ہوتے جب محض برطانیہ میں ہی 10 سالوں کے اندر 925 خواتین کے چہرے پر تیزاب پھینک دیا جاتا ہے۔ بنگلہ دیش میں ہر سال تقریباً 4000 اور پاکستان میں سالانہ 400 سے 700 تک عورتوں کو تیزاب گردی کا نشانہ بنا دیا جاتا ہے۔ ان خواتین کا بھی نام لیوا کوئی نہیں جنہیں غیرت کے نام پر قتل کر دیا جاتا ہے، جب پاکستان میں ہی 3 سال کے عرصے میں 2000 بے گناہ لڑکیوں کو خود ساختہ غیرت کے نام پر موت کے گھاٹ اتار دیا جاتا ہے، لیکن مجرم کیفر کردار تک نہیں پہنچتے۔ دنیا میں ہر سال تقریباً 2.5 لاکھ لڑکیوں کی عزتیں پامال کی جاتی ہیں۔ ہر سال 12 ملین لڑکیاں کم عمری میں شادی کے بندھن میں بھیڑ بکریوں کی طرح باندھ دی جاتی ہے، لیکن یہ انسانی سماج بدستور خاموش رہتا ہے۔ عورت کو مسلنے، کچلنے یا سنسار کرنے پر کوئی سوگ نہیں مناتا، کوئی آنسو نہیں بہاتا۔ ہاں، مرد کا معاشرہ بلبلا اٹھتا ہے،
اس وقت جب عورت رد عمل ظاہر کرتی ہے، اپنی فرسٹریشن کا اظہار کرتی ہے، عورت کی تھوڑی سی بے وفائی پر واویلا کرنے یا اس کے بے حس ہو جانے کا ڈنڈورا پیٹنے سے پہلے ہمیں سوچنا چاہیے کہ اس کی نفسیات بدلنے میں کہیں ہماری ہی بدسری معاشرے کی اس سوچ کا ہاتھ تو نہیں، جہاں ایک شوہر ساری زندگی بیوی کی چھوٹی چھوٹی غلطیوں پر بھی اس کی سرعام سرزش کرنے اور اسے کمتر ثابت کرنے میں فخر محسوس کرتا ہے، اور بڑھاپے کے آخری وقت میں اس سے برتے گئے سلوک کی معافی مانگ کر بری ذمہ ہو جاتا ہے۔ محترم ناظرین، عورت کے سر الزام دھرنے کی بجائے اس سے متعلق معاشرتی رویے کو بدلنے کی اشد ضرورت ہے، کیونکہ اگر خود سے ہونے والی ناانصافیوں کا بدلہ لینے کی کوشش میں اگر عورت بھی ظالم اور بے حس ہو گئی تو پھر اس انسانی معاشرے میں کچھ بھی انسانی نہ رہے گا۔